1958 में वापडा का आगाज हुआ। ठीक है। 1982 तक ये वापडा जो है हुकूमत से बजट लिए बगैर वो सालाना कर्ज लेता था, बिजली पैदा करता था, वर्ल्ड बैंक वगैरह से इधर उधर। वो वर्ल्ड बैंक बाद में आया, शुरू में जो है हुकूमत ने उनको कर्ज दिया, ठीक है, और साल के आखिर में वो कर्ज विद प्रॉफिट वापस लौटा देता था, यानी इतना वो प्रॉफिट में जा रहा था, इतना वो जा रहा था। अच्छा, वर्ल्ड बैंक, IMF, एशियन बैंक, इनके पीछे पीछे फिरता था वापडा कि हमसे पैसा ले, हमसे पैसा लो। एशियन बैंक की रिपोर्ट है कि पूरी एशिया के अंदर वापडा जो है वो सबसे अच्छा इदारा है, इसे कमाऊ पूछ समझा जाता था, एक वाइबल पैसे दे दें और ये आपको प्रॉफिट के साथ जो है ना वो पैसे देगा। ये सोने ये तर्ज़े हुक्मरानी अच्छा था वहां। नहीं, मैं आज करूं, ये सोने का अंडा देने वाली मुर्गी थी, तो उसको तो हमने तबाह कर दिया। इस पे निगाहें पड़ी हमारे हुक्मरानों की। हुक्मरानों ने क्या किया? एक तो ये है कि पानी के ऊपर ये सारा काम कर रहे थे। जब कालाबाग डैम के ऊपर एक पॉलिटिकली जो है वो गर्द उठनी शुरू हो गई, तो ये हुक्मरानों का फर्ज था कि उसके ऊपर कंसेंसस बनाते या उसका कोई मुतबादिल बनाते। तो वापडा ने तो उसी के ऊपर चलना था। वापडा वहां चुप करके बैठ गया कि ये हुकूमतें जब इस मामले में इजाजत दें तो हम कुछ काम करें, जिसकी वजह से थोड़ा सा क्राइसिस जो है ना वो हमारा आया। लेकिन उस क्राइसिस का जो हल निकाला वो ये निकाला गया कि वापडा की अथॉरिटी, वाटर एंड पावर डेवलपमेंट अथॉरिटी, उसकी सी जान निकालकर इस्लामाबाद में पावर डिवीजन बना दिया। पावर डिवीजन असल में बुनियादी तौर पे खराबी की जड़ है। इस पावर डिवीजन से आगे जो है ना वो चलनी शुरू हुई छोटी छोटी प्राइवेट कंपनियां, जिसमें NTDC भी आई, जिसमें जो है ना वो लेस्को परचेजिंग पावर एजेंसी है, परचेजिंग पावर, और कई किस्म की इस तरह की हैं। ये ऐसी कंपनियां थी कि जिनके पीछे ब्रीफ केस लेके लोग फिरते रहे, किक बैक देके जो चाहा उनसे लिखवा लिया। और अमीर साहब मेरे नोटिस में आया कि यहाँ के जो बनते चेयरमैन MD वाला लगते थे, वो पता नहीं कितने ऊपर अदा करके लगते थे। वो भी होता था। फिर इसको सारे के सारों सोना का अंडा देने वाली मुर्गी को सारे हुक्मरानों ने अपने हाथ में रखा। मुशर्रफ साहब चीफ एग्जीक्यूटिव भी थे, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ भी थे, और वजारत बिजली पानी वो भी अपने हाथ में। फिर आप देखिए बेनजीर आई तो उसने भी मुस्तफा खान और राजा साहब, हमारे जिन्हें बाद में राजा रेंटल कहने लगे, जो बाद में वजीर आजम भी बने, यानी इतने मारूफ लोग जो है वो इसमें मुशर्रफ साहब के दौर में 2 कमेटियां बनी थी। मुझे याद है जनरल जुल्फकार चेयरमैन वापडा थे, तो उन्होंने हमें 8-10 एडिटर्स को बुलाया और बुला के हमें खाने पे जरा गपशप शुरू कर दी। तो उन्होंने कहा जी कि हम कालाबाग डैम पे, निसार मेमन भी थे जी, ठीक है, निसार मेमन थे वजीर इतलात गालिबन वफाकी। उन्होंने कहा जी 2 कमेटियां बनाई गई हैं हमारी मुशर्रफ साहब की तरफ से, जिसमें एक टेक्निकल कमेटी है जिसके हेड कुछ सिंध के इंजीनियर थे, और दूसरी जो मुफाहमती कमेटी है सियासी मुफाहमत की, उसके हेड ये निसार मेमन है। निसार मेमन साहब ने हमें कहा जी मेरी ये खुशखबरी वाली रिपोर्ट ये है कि तमाम वो सियासी ज़ोमात है जो मुखालफत कर रहे थे, इंक्लूडिंग ANP अदर्स, वो अब तकरीबन लाइन अप हो गए हैं, वो तैयार हैं। लेकिन टेक्निकल कमेटी में एक सिंधी साहब थे, उन्होंने नॉकआउट कर दिया। तो यहाँ तक इश्यूज थे। तो मुझे इसमें याद आता है कि मैं नाम नहीं लूँगा, आप पहुँच जाएंगे, वो हमारे एक वफाकी वजीर भी रहे, KPK से थे। तो मैं उनके पास बैठा था, मैं कहा जी आप हमारे बड़े हैं, भाई हैं, तो ये आपका इशू क्या है? आपके शमसुल मुल्क कहते हैं कि जी कोई डूबेगा नहीं नौशहरा, कुछ भी नहीं है, मैं वहां का रहने। कहते हैं वो साहब वो सारे वो हमारे पॉलिटिकल बयान है। मैं कहा जनाब आप पॉलिटिकल बयानों पे पूरा मुल्क जो है वो डुबो रहे हैं, तो ये इश्यूज तो हमारे रहे हैं। देखिए ये हुक्मरानों ने बहुत बड़ी गलती की, कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया, और अमलन जब वो वारदातें अंदर पावर डिवीजन में उन्होंने डालनी शुरू कर दी। अगर वो सिर्फ अंडों पर इक्तफा करते तो कोई चलिए कोई बात नहीं, इतना बेड़ा गर्क ना होता। उन्होंने तो सोने का अंडा देने वाली मुर्गियां ज़िबा करनी शुरू कर दी। अब तो जिसका नतीजा ये निकला कि आपकी इंडस्ट्री बंद हो गई। जब आप 60 रुपए यूनिट आप शुरू कर देंगे, और इंडस्ट्रियल में तो हमें यहाँ 100 रुपए यूनिट जो है ना आपको बिजली का बिल कमर्शियल जो होता है, कमर्शियल और इस तरह की चीजें, तो क्या होगा? आपकी इंडस्ट्री बंद हो जाएगी, आप बेरोजगारी फैलेगी, आप एक कंज्यूमर सोसाइटी बन जाएंगे। यहाँ आपको मतलब बटन भी जो है ना वो आप नहीं पैदा कर सकेंगे, इसलिए कि आपको तो बाहर से फिर मंगवाना पड़ेगा। तो आपका जो ट्रेड डेफिसिट है वो इंक्रीज होता चला जाएगा,
اور آپ کسی بھی صورت میں اس ملک کو جو ہے وہ ایک سنبھال نہیں سکیں گے, معیشت ڈوبتی چلی جائے گی. تو یہ ایک بہت بڑا نقصان اب تک ہوا ہے. اب انہیں آنکھیں کھول لینی چاہیے اور کوئی راستہ جو ہے نا وہ اور دینا چاہیے. یہ جو بات بیچ میں رہ گئی پرائیویٹائزیشن کی, بھائی اگر پرائیویٹائزیشن نے کچھ سکھ ہمیں دیا ہوتا تو اب تک مل جاتا نا. سارا تو پرائیویٹ ان کمپنیوں نے کیا دھرا ہے. یہ تو پرائیویٹ آئی پی پیز تھے, پھر اس کے بعد یہ کمپنیاں بھی جتنی لیسکو ایسکو یہ سب آپ نے پرائیویٹ بورڈ اس کے بنائے ہوئے ہیں. یعنی کچھ پیسہ لگائے بغیر آپ نے ان کمپنیوں کو جو ہے وہ بورڈوں کے حوالے کر دیا پرائیویٹ, اور ان کو اتنی مراد دینی شروع کر دی. انہوں نے کچھ نہیں کیا. اگر آپ کی نیت ٹھیک ہے تو آپ بجلی کی پروڈکشن کو بھی پرائیویٹائز کریں. میں بجلی بنا کے لوگوں کو نہیں سیل کر سکتا. اگر میں نے سولر لگا لیا میں اپنے لیے استعمال کر سکتا ہوں, وابدہ میرے پاس آ جائے گی اگر میں وہ سولر سے بجلی آپ کے گھر میں لگانے کی کوشش. وہ کہیں گے صرف آپ اپنے یوز کر سکتے ہیں, آپ یہ بجلی فروخت نہیں کر سکتے اس لیے کہ بجلی کی فروختگی جو ہے وہ حکومت کی ذمہ داری ہے, صرف اس لیے کہ یہ آئی پی پیز کا دھندا جو ہے نا وہ چلتا رہے. اور تو ویسے امیر الدین صاحب دنیا میں تو اب ماڈل جو چل رہا ہے کامیابی کا معیشت, ویسے تو ہمارا اسلامی نظام سے بہترین ماڈل ہی کوئی نہیں جس میں ارتکاز دولت کا تصور ہی نہیں ہے. بالکل اگر ارتکاز دولت ہی نہیں ہوگا تو مواقع سب کو دیے جائیں تو اس سے تو بہتر نظام ہی نہیں ہے. لیکن اگر ہم دنیا کے کسی نظام سے ہم آہنگی چاہتے ہیں تو میرا ہم ہر چیز میں گورنمنٹ کی انٹرونشن کم نہ کریں. ویسے گورنمنٹ کی انٹرونشن تو ایک اور بات ہے, نوسر بادوں کی انٹرونشن جو حکومت کے اندر ہیں یا پرائیویٹ سطح کے اوپر. مثلا دیکھیے ہمیں دھوکہ دیتے ہیں کہ جی باہر سے انویسٹمنٹ آئے گی, ڈالر آئیں گے. حقیقت یہ ہے کہ اس کے چکر میں یہاں کی انویسٹمنٹ باہر جا رہی ہے, یہاں کا روپیہ ڈالر بن کر باہر چلا جاتا ہے, کیپٹل جو ہے نا وہ آپ کا یہاں سے ویسٹ ہو جاتا ہے. تو یہ دھوکہ دینے کے لیے بڑی ٹرمینالوجی استعمال کرتے ہیں. آپ یہ دیکھیے کہ کتنا بڑا انہوں نے آلہ ایجاد کر لیا کیپیسٹی سرچارج دینے کا. یہ اس نے انڈے بچے دیے ہیں. میں اب آپ کو اگلی مثال دیتا ہوں. وہ کیسے, وہ میں بتاتا ہوں. یعنی یہ بے نظیر نے شروع کیا, نواز شریف انہوں نے کہا کہ یہ 10% ہے, ہم آئیں گے ختم کریں گے. جب آئے تو انہوں نے بھی پھر کے اندر جو ہے نا وہ ہاتھ دھوئے. اس کے بعد آپ دیکھیے جب آخری دفعہ نواز شریف صاحب آئے ہیں یہ LNG انہوں نے امپورٹ کی. ہاں جی, پھر کہنے لگے اچھا امپورٹ تو ہو جائے گی, ٹرمینل کیا کریں گے. ٹرمینل بنانے کے لیے سرکار بنانے کے بجائے انہوں نے کہا جی پرائیویٹ پارٹیاں آئے گی. پرائیویٹ پارٹیاں 2 انہوں نے منتخب کر لی اور ان کو ٹرمینل کا ٹھیکہ دے دیا کہ جو انویسٹمنٹ لے کر آئیں گے. اب انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ان کو ساتھ بھی معاہدہ کر لیا کہ آپ کا یہ ٹرمینل ہم استعمال کریں یا نہ کریں, آپ کو اتنا ڈالروں میں جو وہ پیمنٹ کریں گے. کیپیسٹی سرچارج کے آغاز یہاں سے وہ آئی پی پیز میں اور وہ ٹرمینل تک پہنچ گیا, اور پتہ نہیں اور کہاں کہاں اس کا جو ہے نا وہ جاری ہے. اس میں میر صاحب جب بھی ان منسٹر حضرات کو میں ملتا رہا ان کے پاس ایک ہی ایکسکیوز ہوتا تھا کہ جی پاکستان میں کوئی سرمایہ لگاتا نہیں ہے. ہم انہیں کہتے تھے کہ جی آپ ان کو لائنز شیئر دے رہے ہیں اور بلا وجہ دیے جا رہے ہیں, جی ہمیں تو سرمایہ نہیں لگاتا. میں کہا یہ تھوڑی مطلب ہے کہ کوئی سرمایہ نہ لگائے تو ہم سارا ملک ہی بیچ کے ان کے ہاتھ. بالکل غلط لیم ایکسکیوز ہے یہ بھی میرا غلط. ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانے والی بات ہے. یہ سب پاکستانی نوسر باز ہیں جنہوں نے فارنر کمپنیاں بنائی ہیں, کوئی دبئی میں ہے, کوئی لندن میں ہے, کوئی کہیں اور ہے, اور یہ شو کرتے ہیں کہ جناب یہ فارن انویسٹمنٹ آ رہی ہے. فارن انویسٹمنٹ تو مطلب کیا آنی تھی, آپ کے اندر کا انویسٹمنٹ اٹھا کر کہیں دبئی پہنچ گیا, کوئی ڈھاکہ پہنچ گیا, آپ ان کے تو نہیں کر رہے. آپ جتنا IMF سے سالانہ پیسے لیتے ہیں اس سے کئی گنا آپ کو اوورسیز پاکستانی بھیجتے ہیں. آئی پی پی اوورسیز کو جو ہے نا وہ آپ کبھی لفٹ نہیں کرواتے. اگر آپ اس سورس کو جو ہمارا ملک کا اندرونی سورس ہے اس کے قانون کی حکمرانی کے مطابق اس کو صحیح استعمال کر لے تو اس ملک کے اندر خزانے. بلکہ میر صاحب یہ ہمارے محسن سید ابھی جو گیسٹ تھے یہ ایک پروگرام میں میرے ساتھ ادھر آئے, یہ کہیں گے جی کہ آپ کا اسٹاک ایکسچینج بھی سورس آف جنریشن آف فنڈز ہے تو آپ وہاں سے بھی تو فنڈ لے سکتے ہیں. بہت سے راستے ہیں. اگر آپ نے کسی کو ٹرک کی بتی کے پیچھے نہیں لگانا, یہ ہمارے حکمرانوں کا میرا خیال ہے اب یہ ٹرک کی بتی کے اگینسٹ بھی آپ کو مہم چلائیں. میرا خیال ہے کہ اگلے معاملات میرا خیال ہے کہ صرف آگے بھی جا رہے ہیں کچھ. جی ہم نظام کے اوپر جو ہے وہ ایک بڑا کاری ضرب لگانے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. ہم بس عوام سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ ہمارا ساتھ دیں. انشاءاللہ اگلے آنے والے سالوں کے اندر ہم نے پاکستان سے اس پوری جو مکر و فریب کا جال ہے اس کو توڑ پھینکنا.